اور مجھے خوشی ہے کہ ختم نبوت کے سلسلے میں یہ ادنا سی خدمت بھی ہمارے ہاتھوں انجام. اس قانون کے اندرون ملک اور بیرون ملک بڑے اچھے اثرات مرتب ہوئے, اور ایک فتنہ جو ایک عرصہ سے ہماری صفوں میں بویا گیا تھا اس کا قلع کما ہو چکا ہے. اب تک آپ اصحاب نے یہ اندوہناک خبر سن لی ہوگی کہ صدر مملکت جنرل محمد ضیاء الحق صاحب کا آج سے پہر ہوائی حادثے میں انتقال ہو گیا. انہا لل کہ احمدیوں کا مسئلہ اسی دور میں, 90 سال کا مسئلہ اسی دور میں, اس کا فیصلہ آخری فیصلہ جو قومی اسمبلی نے کیا ہے, جو 90 سال سے چل رہا تھا وہ اسی وقت میں ہوا.